शेर को वोट दो। पैसे दो वोट लो, एक वोट की कीमत 2000 से 4000 तक। लाहौर के ज़िमनी इलेक्शन में वोटों और नोटों की लूट से लग गई। NA 133 के ज़िमनी इंतखाब में सौदेबाजी की मुबैना वीडियोज वायरल। नून लीग के इंतखाबी कैंप में 3 से 4000 के एवज वोटर से कस्में ली गईं। पीपल्स पार्टी के इंतखाबी कैंप में वोटर्स को 2-2 हजार में खरीदा गया। पैसों के लालच में लोग कतारों में खड़े रहे। पीपी के दफ्तर में 2000 रुपया पर पर्सन मिल रहा है और बे इंतहा रश है। इंतजाम नहीं बस तो बगैर ही दे जा रहे हैं। हलफ मांगते ने कि भी हलफ दो, लेकिन 2000 रुपया मिल रहा है या वध भी मिलता है? 2000 इलेक्शन कमीशन का NA 133 में वोट खरीदने से मुतालिक फुटेजेस का नोटिस। DC लाहौर, IG पुलिस, चेयरमैन नादरा और चेयरमैन पैमरा को मरासिला जारी। फुटेजेस की फॉरेंसिक रिपोर्ट, लोगों की शनाख्त और मुकम्मल मालूमात 30 नवंबर तक तलब कर ली। मुलविस अफराद को फौरी गिरफ्तार करने की हिदायत भी कर दी। ज़हनी तौर पर हार चुके और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीतने जा रही, वो ऐसे ये हो चुके, ये उनका पुराना कारनामे का पुराना मदीना है कि ये लोगों को खरीदते हैं। ये शिकस्त तस्लीम कर चुके, ये अब इन्होंने जाना ही जाना है, इन्होंने हारना ही हारना है। NA 133 से पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार का नून लीग पर इल्जाम। असलम गिल ने कहा, नून लीग की तरफ से वोटों की खरीदारी हो रही है। नून लीग ज़हनी तौर पर पीपल्स पार्टी से हार चुकी है। वोट और जमीर खरीदना इन लोगों के पुराने कारनामे हैं। पैसे देकर वोट लेना किस तरह से जमहूरियत की खिदमत है? ये वोट को इज्जत दे रहे हो? ये वोट को 2-2 हजार रुपए में खरीदना क्या वोट को इज्जत देना है? पाकिस्तान में इमरान खान के मुकाबले का कोई लीडर ही नहीं है। ये सारे तो बच्चे हैं। एक लीडर है जिसका पूरे पाकिस्तान में मानता है, वो इमरान खान। नून लीग लोगों को लालच देकर इलेक्शन लड़ती है। ये लोग इदारों को ब्लैकमेल कर रहे हैं। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी की तनकीद। जहलुम में जलसे से खिताब में बोले, नून लीग ने वोट को इज्जत दो का नारा लगाया और वोटर्स को खरीदा। PTI वाहिद वफाकी जमात है, मुल्क का वाहिद कौमी लीडर इमरान खान है। 15 साल से अवाम एक ही तकरीर सुन रहे हैं। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब का फवाद चौधरी के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा, तकरीर नहीं तो कैसेट ही बदल लें। इमरान साहब और उनके तर्जुमान कंटेनर से नहीं उतर रहे। हुकूमती रहनुमा मरियम नवाज के बुखार में मुब्तला हैं। नून लीग को किसी वीडियो की जरूरत नहीं। NA 133 पर नून लीग का बड़ा वोट बैंक मौजूद है। शेख वक्कास के प्रोग्राम आज राना मुबशर में गुफ्तगू। अली परवेज मलिक ने कहा, पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार ने खरीदो फरोख्त शुरू की। हमने RO को सबूत के साथ शिकायत की। When I came into politics, there were two things. Everyone, because there are mafias in politics, people were scared. They were powerful people. My character assassination in these past 20 years, the sort of things they have come out against me, and all sorts of scandals and fake news to humiliate me. ताकतवर लोगों ने मेरी किरदार कुशी की, स्कैंडल्स बनाए और जाली खबरों से तस्दीक की। वजीर आजम इमरान खान का मारूफ अमरीकी स्कॉलर शेख हमजा यूसुफ को इंटरव्यू। बताया, ज्यादातर सियासतदान अपनी जात और ताकत के लिए इख्तिदार में आते हैं। जब सियासत शुरू की तो माफियाज थे, लोग सियासत में आने से डरते थे। जमात इस्लामी का इस्लामाबाद में यूथ मार्च। डी चौक पर कारकुनों की रेड जोन में दाखिले की कोशिश। पुलिस ने कारकुनों को आगे न बढ़ने दिया। शुरका से खिताब में सिराजुल हक ने कहा, हुकूमत चाहती है इलेक्शन कमीशन उनकी जेब की घड़ी बन जाए। आइंदा इलेक्शन में धांधली किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे।
ریاض فتیانہ نومبر میں این جی او کی طرف سے گلاسگو کاپ 26 میں گئے. آپ سرکاری وفد کا حصہ بننے کی فرمائش کرتے رہے. مطالبات نہ ماننے پر آپ نے پارٹی پر الزامات لگا دیے. تحریک انصاف کی قائمہ کمیٹی نے ریاض فتیانہ کو شوکاز نوٹس جاری کر دیا. 4 دسمبر تک وضاحت مانگ لی. کراچی میں شفافیت کے ساتھ مردم شماری کی جائے گی. دسمبر 2022 تک مردم شماری مکمل کر لی جائے گی. وزیر منصوبہ بندی اسد عمر کا کراچی میں ورکرز کنونشن سے خطاب. بولے کراچی کی نوکریوں پر کراچی والوں کا حق ہے. کراچی کے موجودہ نظام کو مسترد کرتے ہیں. سندھ حکومت نے بلدیاتی نظام سے متعلق ترامیم کر کے آئین کی دھجیاں اڑائیں. اس ترمیم کے خلاف اپوزیشن متحد ہو کر عدالت جائے گی. ایم کیو ایم رہنماؤں کی حیدرآباد میں میڈیا سے گفتگو. وسیم اختر بولے سندھ حکومت عوامی مسائل کے حل میں دلچسپی نہیں رکھتی. اب جو بلدیاتی نمائندے منتخب ہوں گے وہ کمزور ہوں گے. کورونا وائرس کی سب سے خطرناک قسم اومنیکرون ویریئنٹ پر دنیا تشویشناک میں مبتلا. برطانیہ، اٹلی اور جرمنی میں مزید کیسز رپورٹ. امریکہ، برطانیہ، یورپ سمیت کئی ممالک نے 8 افریقی ممالک پر سفری پابندیاں عائد کر دی. وائٹ ہاؤس کے مشیر ڈاکٹر اینتھونی فاسی نے خطرے کی گھنٹی بجا دی. کہتے ہیں اومیکرون کو امریکہ آنا ہی ہے. پاکستان کے بھی پیشگی اقدامات. جنوبی افریقہ سمیت 7 ممالک پر سفری پابندیاں عائد کر دی. ملک میں کورونا کے وار جاری. مزید 5 افراد جاں بحق. 303 نئے کیسز رپورٹ. مثبت کیسز کی شرح 0.81% ریکارڈ. این سی او سی کی عوام سے احتیاطی تدابیر اپنانے کی اپیل. اسد عمر کہتے ہیں 12 سال سے زائد عمر کے تمام افراد ویکسین ضرور لگوائیں. وزیر داخلہ شیخ رشید کا پاکستان نیوی شپ زرار کا دورہ. وزیر داخلہ کو دفاعی استعداد اور آپریشن صلاحیتوں پر بریفنگ دی گئی. شیخ رشید نے امن کے حوالے سے پاک بحریہ کے کردار کو سراہا. اسلام آباد میں 2.5 کروڑ روپے کی ڈکیتی کا ڈراپ سین. پولیس نے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا. پوری رقم برآمد کر کے مالک کے حوالے کر دی گئی. پولیس کے مطابق مرکزی ملزم متاثرہ ڈیلر کا ڈرائیور ہے جس نے دوست کی مدد سے ڈکیتی کروائی. سب کو اسلامو فوبیا کے خاتمے کے لیے کام کرنا چاہیے. صدر ڈاکٹر عارف الوی کا ای سی او سربراہ اجلاس سے خطاب. بولے پاکستان مقبوضہ کشمیر کے عوام کے حق خود ارادیت کی حمایت کرتا ہے. معصوم کشمیری بھارت کے ناقابل بیان جبر کا سامنا کر رہے ہیں. پاکستان اور روس کے درمیان اعلیٰ سطح کے مذاکرات کل سے شروع ہوں گے. قومی سلامتی کی صورتحال اور 2 طرفہ تعلقات پر بات ہوگی. افغانستان کی سلامتی ایجنڈے کا اہم ترین حصہ ہے. کراچی میں نسل ٹاور گرانے کے لیے آپریشن میں تیزی. ہیوی مشینری 15ویں منزل تک پہنچا دی گئی. عمارت کے اطراف دفعہ 144 نافذ. پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری تعینات. حافظ آباد میں جعلی پیرنی کا خاتون پر وحشیانہ تشدد. جن نکالنے کے نام پر خاتون کو بے دردی سے مارا پیٹا. اہل خانہ سے 20,000 روپے بھی بٹورے. ویڈیو وائرل ہونے پر پولیس نے جعلی پیرنی کو گرفتار کر لیا. سرگودا میں شادی کی تقریب میں شریک افراد کے فائرنگ. جدید اسلحے سے اندھا دھند ہوائی فائرنگ کرتے رہے. فوٹیج سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی. ناران میں لذیذ اور نایاب ٹراؤٹ فش پراسرار بیماری کا شکار. سینکڑوں مچھلیاں روزانہ مرنا شروع ہو گئیں. محکمہ فشری پنجاب کی ٹیم ناران پہنچ گئی. ابتدائی تحقیق میں پتہ چلا مچھلیاں فنگس اور بیکٹیریل انفیکشن کا شکار ہوئی. برطانیہ اسکاٹ لینڈ اور ویلز میں آروین طوفان کی تباہ کاریاں. مختلف حادثات میں 3 اموات. اسکاٹ لینڈ میں 80,000 گھر بجلی سے محروم.
तूफान के पेश नजर रेड अलर्ट जारी।